سابق وزیر اعظم نواز شریف کا لندن میں علاج جاری. میاں نواز شریف لندن برج اسپتال میں طبی معائنے کے بعد ایون فیلڈ ہاؤس واپس چلے گئے. نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان اور حسین نواز بھی ہمراہ تھے. میاں نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان نے کہا ماہر امراض قلب ڈاکٹر سائمن نے طبی معائنہ کیا. نواز شریف کو اسپتال داخل کر کے اینجیوگرافی کی تجویز. بولے اسپتال داخلے کا فیصلہ جمعرات کو پیٹ اسکین کے بعد کیا جائے گا. Probably Thursday, not probably, but in fact definitely Thursday is planned. Unka jo PET scan hai, to PET scan ke baad we'll have a picture. Once the issue is resolved aur uska jo treatment hai start hota hai, what is the definitive diagnosis, to then has to plan the cardiac and carotid artery work. شریف فیملی کے خلاف تحقیقات میں نیا موڑ. شہباز شریف فیملی کے خلاف آمدر سے زائد اثاثوں اور دیگر کیسز میں مختلف انڈسٹریز کو منجمد کرنے کا حکم دیا گیا. ڈی جی نیب لاہور نے مختلف انڈسٹریز کو منجمد کرنے کے احکامات جاری کر دیے. سینیوٹ انرجی لمیٹڈ، رمضان انرجی، کرسٹل پلاسٹک، العربیہ، شریف ڈیری، شریف ملک پروڈکٹس، رمضان شوگر، شریف فیڈ، شریف پولٹری منجمد انڈسٹریز میں شامل. غیر متوازن سیاسی میدان میں اسکولے کھاتی پنجاب حکومت کی کشتی کو ایک اور جھٹکا. حکومت مالی سال کے مسلسل چوتھے ماہ بھی خسارے سے باہر نہ نکل سکی. 27 ارب روپے کے خسارے کا سامنا. ایک اور ہوا کی بیٹی شوہر کے تشدد سے چل بسی. ہربنس پورا میں شوہر کے تشدد سے جاں بحق ہونے والی کرن کا ویڈیو بیان منظر عام پر آ گیا. کامران مجھ پر پائپ سے تشدد کرتا رہا، کبھی ڈنڈے برساتا تو کبھی تھپڑ مارتا تھا. مقتولہ کا بیان. واقعے کا مقدمہ تھانہ ہربنس پورا میں درج کر لیا گیا. ادھر کلا گجر سنگھ میں پسند کی شادی کرنے والی خاتون مبینہ طور پر شوہر کے ہاتھوں قتل. عروج نے 7 ماہ قبل دلاور سے پسند کی شادی کی تھی. مقتولہ کے بھائی کی مدعیت میں شوہر کے خلاف مقدمہ درج. گلبرگ میں بہنوئی کے ہاتھوں قتل ہونے والی ہیرا کے قاتل کا بیان سامنے آ گیا. مقتولہ سے شادی کرنا چاہتا تھا، انکار کرنے پر قتل کیا. ملزم کا بیان. مقتولہ اور ملزم کے درمیان 3 ماہ میں 12,000 سے زائد میسیجز ہوئے. 3 ماہ میں دونوں کے نمبر کی 6 بار لوکیشن ایک ہی آئی. ملزم احسن کا موبائل فون فرینزی کے لیے بھجوا دیا گیا. پی آئی سی میں وکلا کو تشدد کا نشانہ بنانے پر لاہور میں وکلا کی مکمل ہڑتال. وکلا برادری کے آئی ڈی آفس کے سامنے احتجاج. مظاہرین کے آئی ڈی آفس کے بیرونی دیواروں پر چڑھ کر نعرے. ایف آئی آر میں اقدام قتل اور دہشت گردی کی دفاع شامل. مظاہرین نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے 24 گھنٹے کا وقت دے دیا. وکلا کا ملزمان گرفتار نہ ہونے پر سیکرٹیریٹ کے سامنے دھرنا دینے کا اعلان. پی آئی سی کے عملے پر وکلا کے تشدد کے خلاف آؤٹ ڈور میں ہڑتال. علاج معالجہ بند ہونے سے مریضوں کو شدید پریشانی کا سامنا. گرینڈ ہیلتھ الائنس کے رہنما نے کہا چند شرپسند کالے اور سفید کوٹ کی لڑائی کا موجب بن رہے ہیں. بولے ڈاکٹر یاسمین راشد اپنی ناکامی کا ملبہ ہم پر ڈال رہی ہے. ادھر صوبائی وزیر صحت کا ڈاکٹر زد وکلا کی لڑائی جھگڑے کے واقعے کا نوٹس. پروفیسر ثاقب شفیع کو تحقیقات کی رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت. لاکھ جتن کر لیے مگر ٹماٹر کی قیمت صارف کی پہنچ تک نہ پہنچ سکی. ٹماٹر کی قیمت بدستور 200 سے اوپر برقرار. سرکاری نرخنامے میں اور ماڈل بازاروں میں ٹماٹر کی قیمت 190 روپے مقرر. سبزی منڈی میں 200 سے 230 روپے فی کلو میں فروغ. شہری گرہ فروشی پر قابو نہ پانے پر انتظامیہ سے نالا. کنٹرول نہیں ہو رہی، نہ ان کی توجہ ہے، نہ ان کا کوئی ویژن ہے کہ یہ کسی چیز کو کنٹرول کر سکے. عوام بے حد پریشان ہے مہنگائی کی وجہ سے. آج کل جو بھی سسٹم چل رہا ہے، اگر گھر میں 10 افراد ہیں تو 10 کے 10 کمائیں تو گزارا ہو رہا ہے. ڈی سی آفس میں مالی بےضابطیاں یا معاملہ کچھ اور. ڈی سی آفس کے مالی سال 2019 اور 2018 کے آڈٹ کا فیصلہ. آف انتظامیہ سالانہ آڈٹ نے ٹال مٹول سے کام لینے لگی. ڈی جی آڈٹ پنجاب کہتے ہیں ٹیموں کو دوبارہ بھیجنے پر غیر سنجیدہ رویے اور عدم تعاون کیا گیا. گریٹر اقبال پارک کے تعمیراتی منصوبے میں بےضابطیاں. محکمہ اینٹی کرپشن نے تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا. آسکر ایوارڈ یافتہ شرمین عبید چنائے کا کردار مشکوک قرار. شرمین عبید چنائے ویڈیو وال کی توسیع میں سرکاری خزانے کو 1,35,00,000 روپے کے نقصان کے معاملے پر شامل تفتیش. حکومت کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والوں کے خلاف شکنجہ سخت کرنے کا فیصلہ. وفاقی حکومت کی سائبر کرائم ایکٹ میں ترمیم کے لیے مسودہ تیاری کی ہدایت.
ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر نے سائبر کرائم ونگ کے زونل آفیسر سے تجاویز طلب کر لی۔ ناروے میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف پاکستان بار کونسل کی ہڑتال، وکلا کے پیش نہ ہونے سے ہزاروں مقدمات متاثر۔ لاہور ہائی کورٹ میں معمول کے مطابق مقدمات کی سماعت ہوتی رہی۔ گورنمنٹ اسلامی کالج آف کامرس کے طلبہ کا ناروے میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف احتجاج، پنجاب اسمبلی میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعے پر مذمتی قرارداد منظور۔ کسٹمز اینٹی سمگلنگ کا مصری شاہ میں گودام پر چھاپہ، گودام سے 2 کروڑ روپے سے زائد مالیت کے سمگل شدہ انجن برآمد۔ کسٹمز اینٹی سمگلنگ نے ضبط شدہ انجن اپنے ویئر ہاؤس منتقل کر دیے۔ لاہور سمیت صوبہ بھر میں 193 غیر رجسٹرڈ نجی کالجز کا انکشاف، غیر رجسٹرڈ نجی کالجز کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ کارروائی کے لیے ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز کی سرپرستی میں کمیٹیاں تشکیل، جعلی بورڈ لگانے والے اداروں کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ بجلی کے بلوں میں کوارٹر ٹیرف ایڈجسٹمنٹ شامل کرنے کے خلاف درخواستیں مسترد، ہائی کورٹ نے کوارٹر ٹیرف ایڈجسٹمنٹ کرنے کا اقدام درست قرار دیا۔ جسٹس عائشہ ملک نے 400 سے زائد درخواستوں پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے بلوں میں کوارٹر ٹیرف شامل کرنے کے خلاف حکم امتناع جاری رکھا تھا۔ ہائی کورٹ میں مال روڈ پر احتجاج، دھرنوں کے خلاف دائر درخواست پر سماعت۔ دھرنا ختم کرنے والے لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے ملازمین کے خلاف کارروائی نہ کرنے کا حکم دیا گیا۔ متعلقہ سیکرٹری اور ڈی جی کو اعتراضات سن کر معاملہ حل کرنے کے لیے اقدامات کی ہدایت۔ مال روڈ پر کسی قسم کی سرگرمی نہیں ہونی چاہیے، جسٹس جواد حسن کے ریمارکس، کہا یہاں مظاہرے ہوں گے تو بیرونی سرمایہ کاری بھی متاثر ہوگی۔ اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کو پی اے سی بند کی چیئرمینشپ دینے کا معاملہ، چودھری پرویز الہی کی سربراہی میں 7 رکنی کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس۔ قائمہ کمیٹیوں سے اپوزیشن ارکان کے مصافی ہونے اور ارکان کی قائمہ کمیٹیوں میں واپسی اور مطالبات کا جائزہ لیا گیا۔ انتخابات نہیں ہوں گے، عمران خان 5 سال پورے کریں گے۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے کہا نواز شریف لندن اور مریم نواز لاہور میں ہی رہیں گی۔ بولے نواز شریف کو این آر او نہیں دیا گیا، چیئرمین نیب نے اچھی بات کی، سب کا احتساب ہونا چاہیے۔ کالی بھیڑے عمران خان کے ساتھ ہیں تو ان کا ڈبل احتساب ہونا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان استعمال ہوئے، اسلام آباد سے خالی ہاتھ لوٹ گئے۔ ایم ایس سروسز اسپتال نے نواز شریف سے متعلق جونیئر ڈاکٹر کے بیان کو من گھڑت قرار دے دیا۔ ڈاکٹر سلیم شہزاد چیما نے کہا ڈاکٹر تفصیل پہلے سال کا پی جی ٹرینی ہے، میاں نواز شریف کو سینئر رجسٹرار سے کم کسی ڈاکٹر نے چیک نہیں کیا۔ بولے نواز شریف کے علاج سے متعلق جھوٹی گفتگو باعث شرم ہے۔ شہر کی 100 سے زائد مارکیٹس کے سینئر قائدین کے لاہور چیمبر میں بیٹھک، راجوں کا انکم ٹیکس ریٹرن کی تاریخ میں 31 دسمبر تک توسیع، پارکنگ پلازوں کی تعمیر اور ٹیکس لیبس کے تعین کا مطالبہ۔ اجلاس میں صدر آل پاکستان انجمن تاجران اشرف بھٹی، صدر فیروز پور مارکیٹس، صدر لٹل روڈ سمیت درجنوں تاجر رہنماؤں نے شرکت کی۔ قائم مقام امریکی سفیر پال جونز کا اہلیہ کے ہمراہ مسجد وزیر خان کا دورہ، امریکی سفیر کو مسجد کی تاریخ کے حوالے سے آگاہ کیا گیا۔ پال جونز کہتے ہیں لاہور کمال کا شہر ہے، مسجد وزیر خان کے ڈیولپمنٹ میں کردار ادا کرنے پر خوشی ہے۔ امریکی سفیر کی چیف سیکرٹری پنجاب سے بھی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال۔ نیدرلینڈ کی ملکہ کا 3 روزہ دورہ پاکستان، سول ایویشن کا لاہور ایئرپورٹ پر سیکورٹی کے فول پروف انتظامات کا حکم دیا گیا۔ ملکہ میکسما زرگویچا 27 نومبر کو اسلام آباد سے لاہور پہنچے گی۔ لاہور میں مصروف دن گزارنے کے بعد ملکہ ابوظہبی روانہ ہوں گی۔ گورنر پنجاب کی اہلیہ پروین سرور کے ہمراہ ہائی کورٹ بار آمد، چودھری سرور نے کہا ڈائگنوسٹک سینٹر کی عمارت کی خستہ حالی دیکھ کر افسوس ہوا، وکلا کے جائز مطالبات پوری کرنے کی کوشش کریں گے، کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم کر دیا، لوگوں کو ریلیف ملے گا۔ رحیم سٹور صارفین کے لیے عمرہ ٹکٹوں کی تقسیم جاری، 27 روز اقبال ٹاؤن برانچ میں 3 خوش نصیبوں کے لیے عمرہ پیکج کا اعلان۔
सवालात के दुरुस्त जवाबात देने पर सार्फीन में तहफ तकसीम। तकरीब में रुकन कौमी असेंबली करामत अली खोखर की खसूसी शिरकत। क्वीन मैरी कॉलेज में इंटर कॉलेजेस की तालिबात में कुकिंग और तस्वीरी मुकाबलों का इनेकार। तालिबात के बनाए गए तकलीकी फनपारों की नुमाइश। फाइन आर्ट्स की तालिबात ने खताती स्टिल लाइफ इन वाटर कलर के फनपारे बनाए। 11 कॉलेजेस की तालिबात ने चाय के साथ पेश किए जाने वाले लवाजमात बनाने के मुकाबलों में भी हिस्सा लिया। पहली एचिसन कॉलेज जूनियर स्क्वाश चैंपियनशिप के मुकाबले। चैंपियनशिप में पंजाब भर से 32 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। टूर्नामेंट में अंडर 15 और अंडर 17 कैटेगरी के मुकाबले होंगे। और कौमी यूथ एंड जूनियर एथलेटिक चैंपियनशिप का पहला रोज पंजाब, वाडा, आर्मी और खैबर पख्तूनख्वा ने अपने मैचेस जीत लिए। नौजवान एथलेटिक्स कहती हैं चैंपियनशिप से अपनी सलाहियतों को जांचने का मौका मिलेगा।